اللہ الرحمن الرحیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باج حدیث ہے ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا یفتدان من موت احد ولا لحیات. سورج اور چاند گرہن ہوتے ہیں تو یہ گرہن ہونا اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. کوئی پکڑ لے اللہ تعالی پکڑنا چاہتے. صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہو گیا تھا جب سورج گرہن ہوا. لوگوں نے کہا انتقال اس لیے ہوا ہے کہ ان کے سورج گرہن ہوا تو آپ نے فرمایا کہ لا یموت لأحد ولا لحیاته. نہ کسی کی موت سے اس کا تعلق ہے نہ اس کی زندگی سے تعلق ہے. بس اتنا ہے کہ توبہ اور استغفار کریں تو اللہ سے باقی یہ جو رسومات ہیں کہ حاملہ عورت کا عمل گر جاتا ہے فلاں ہو جاتا ہے یہ ساری رسومات ہیں جس کے اسلام میں نہیں ہوئی.